Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, open the text at page 130. Rudad Navesi. Dear students, Rudad means report, कैफियत, हालत. नवेसी यानी लिखना. रुदाद नवेसी, रुदाद निगारी. रुदाद में किसी सफ़र, तकरीब, जलसे या वाक़े की तफसील को सिलसिलेवार तहरीर किया जाता है. तुलबा स्कूल और स्कूल से बाहर मुख्तलिफ तालीमी, तहजीबी, सकाफ़ती, समाजी और मजहबी तकरीबात में शरीक होते हैं, कार्रवाई में हिस्सा लेते हैं और मुशाहिदा करते हैं. मुशाहिदात के सिलसिलेवार तहरीर करने की सलाहियत को मुस्तहकम. डियर स्टूडेंट, मुस्तहकम यानी मजबूत, पक्का. मुस्तहकम तलबा की सलाहियतों को मुस्तहकम करने के लिए रुदाद नवेसी की मालूमात और नमूना दिया जा रहा है. रुदाद तहरीर करते वक्त याद रखें, रुदाद तहरीर करते वक्त दर्ज झैल नुकात जहन में रखें. नंबर 1, सबसे पहले मुनासिब उन्वान दें. आप रुदाद किसी सफ़र से मुतालिक, तकरीब से मुतालिक, जलसे या वाक़े से मुतालिक लिख रहे हैं तो उसका उन्वान मुनासिब मुंतखब करें. रुदाद का उन्वान ऐसा मुंतखब करें जो मौजू व मुनासिब हो. नंबर 2, मुकाम, दिन, तारीख, वक्त का तज़किरा करें. मुकाम, दिन, तारीख, वक्त का सिलसिलेवार बातरतीब ज़िक्र करें. नंबर 3, तसलसल के साथ आसान और मुख्तसर जुमलों में रुदाद बयान करें. डियर स्टूडेंट्स, रुदाद मुख्तसर होनी चाहिए. नंबर 4, ज़ाती ख़यालात को शामिल न करें. रुदाद में ज़ाती ख़यालात को शामिल नहीं किया जाता. डियर स्टूडेंट्स, रुदाद में ज़ाती ख़यालात का इजहार न हो, इस बात का खुसूसी ख्याल रखें. रुदाद तहरीर करते वक्त, रुदाद तहरीर करते वक्त याद रखें. डियर स्टूडेंट्स, जब आप रुदाद तहरीर करें तो दर्ज झैल नुकात को खुसूसी पर दर्ज झैल नुकात पर खुसूसी ध्यान दें. नंबर 1, सबसे पहले मुनासिब उन्वान दें. जो आप रुदाद लिख रहे हैं उसका मुनासिब उन्वान होना चाहिए. मुकाम, दिन, तारीख, वक्त का सिलसिलेवार तज़किरा करें. तसलसल के साथ आसान और मुख्तलिफ जुमलों में रुदाद बयान करें. रुदाद मुसलसिल और तसलसल के साथ बयान की जानी चाहिए. ज़ाती ख़यालात को शामिल न करें. रुदाद में अपने ज़ाती ख़यालात या किसी और के ज़ाती ख़यालात को शामिल न करें. रुदाद का बयान ज़माने माजी में करें. जिस तरह हम कहानी नवेसी में ज़माने माजी का इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल इसी तरह रुदाद में भी ज़माने माजी का इस्तेमाल करें. ज़माने माजी में रुदाद लिखें, रुदाद बयान करें. नंबर 6, मुनासिब इख्तिताम करें. इख्तिताम मौजू व मुनासिब तासुरात पर हो, इस बात का ख़ास तौर से ख्याल रखें. झैल में दिए हुए दावत नामे की मदद से रुदाद तहरीर कीजिए. क्रिसेंट उर्दू हाई स्कूल दियाना अल्हम्दुलिल्लाह शोबे उर्दू की बज़्म अदब की जानिब से बैनुल अक़वामी यौम मादरी ज़ुबान के मौके पर उर्दू है जिसका नाम के उन्वान से बहस व तमहीज़ की एक तकरीब का इनेकाद बसराहत झैल किया जा रहा है. सदारत मोहतरम मोहम्मद यूसुफ अंसारी साहब, अदीबुल इत्फ़ाल.
کلیدی خطاب. ڈیئر اسٹوڈینٹس، کلیدی خطاب. کلیدی خطاب محترم ڈاکٹر افتخار حسن صاحب، مدیر رسالہ سیپیاں، زینت اسٹیج محترمہ عطیہ بیگم صاحبہ پرنسپل، محمد اکبر رحمانی صاحب صحافی. بروز بود 21 فروری 2018 بوقت صبح 10 بجے بمقام اسمبلی ہال، کریسنٹ ایجوکیشنل کیمپس دیانہ. الداعیان. ڈیئر اسٹوڈینٹس، الداعی جو شخص مدعو کرتا ہے، جس شخص کی جانب سے دعوت دی جاتی ہے، اسے الداعی کہتے ہیں، اور الداعی کی جمع ہے الداعیان. الداعیان ہیں مسز قمر النساء سید، صدر شعبہ اردو، مس ریحانہ ظہیر، کنوینر. روداد. کریسنٹ اردو ہائی اسکول میں یوم مادری زبان. کریسنٹ اردو ہائی اسکول میں یوم مادری زبان دیانہ 21 فروری بذریعہ مراسلہ. شہر کے مضافات. ڈیئر اسٹوڈینٹس، مضافت کی جمع ہے، اور مضافت یعنی قرب و جوار. شہر کے مضافات میں واقع اردو زبان کی مشہور درسگاہ کریسنٹ اردو ہائی اسکول میں بین الاقوامی یوم مادری زبان کے موقع پر اسکول ہاضہ کے شعبہ اردو کی جانب سے اردو ہے جس کا نام تقریب کا انعقاد کیمپس کے اسمبلی ہال میں کیا گیا. صدارت کے فرائض ادیب الاطفال محمد یوسف انصاری صاحب نے انجام دیے. آغاز حسب روایت تلاوت کلام پاک، تلاوت کلام مجید سے ہوا. اسکول کی طالبات نے مترنم آواز میں حمد اور نعت کا نذرانہ پیش کیا. ساز اور آواز کے ساتھ طلباء و طالبات نے استقبالیہ گیت اور ترانہ اردو سے سامعین کا دل جیت لیا. مہمانوں نے تالیوں اور نقد انعامات دے کر حوصلہ افزائی کی. صدر شعبہ اردو قمر النساء سید نے تعارفی اور استقبالیہ کلمات کے ساتھ اغراض و مقاصد پیش کیے. مجلس انتظامیہ کے ذمہ داران نے گل پیش کر کے مہمانان کا خیر مقدم کیا. بزم ادب سے منسلک طلباء نے مکالمہ، گیت، تقریر پیش کیے. طالبات نے ٹیبلو پیش کیا. مقرر خصوصی ڈاکٹر افتخار حسن نے کلیدی خطاب میں اردو زبان کی اہمیت و افادیت کے ساتھ تقریب کا آغاز حسب روایت تلاوت کلام مجید سے ہوا. اسکول کی طالبات نے مترنم آواز میں حمد اور نعت کا نذرانہ پیش کیا. ساز اور آواز کے ساتھ طلباء و طالبات نے استقبالیہ گیت اور ترانہ اردو سے سامعین کا دل جیت لیا. مہمانوں نے تالیوں اور نقد انعامات دے کر حوصلہ افزائی کی. صدر شعبہ اردو قمر النساء سید نے تعارفی اور استقبالیہ کلمات کے ساتھ اغراض و مقاصد پیش کیے. مجلس انتظامیہ کے ذمہ داران نے گل پیش کر کے مہمانان کا خیر مقدم کیا. بزم ادب سے منسلک طلباء نے مکالمہ، گیت، تقریر پیش کی. تقریر پیش کیے. طالبات نے ٹیبلو پیش کیا.
مقرر خصوصی ڈاکٹر افتخار حسن نے کلیدی خطاب میں اردو زبان کی اہمیت و افادیت کے ساتھ اس کی تاریخ بیان کی۔ دوران خطاب شعری و نثری جواہر پارے سنائے۔ مہمان صحافی اکبر رحمانی نے پروگرام کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی۔ پرنسپل عطیہ بیگم نے شعبہ اردو کی کارکردگی اور سرگرمیوں پر اظہار خیال کیا اور طلبہ اور طالبات کی سرگرمیوں کو سراہا۔ صدر تقریب محمد یوسف انصاری نے اپنی تقریر میں بچوں کو مطالعے کی تلقین کی، کتابوں کا حاصل مطالعہ تحریر کرنے سے متعلق رہنمائی کی اور کہا کہ ہر طالب علم ڈیئر اسٹوڈنٹ ہر طالب علم ذاتی ڈائری تیار کرے۔ اس ادبی پروگرام کی نظامت تقریب کی کنوینر مس ریحانہ ظہیر نے کی۔ آپ ہی کے اظہار تشکر ڈیئر اسٹوڈنٹس، اظہار تشکر یعنی شکر گزاری کا اظہار، شکریہ ادا کرنا۔ آپ ہی کے اظہار تشکر پر تقریب کا اختتام ہوا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس طرح روداد نویسی کس طرح لکھی جاتی ہے ہم نے آج سمجھنے کی کوشش کی۔ روداد کو اگر پرچے میں امتحان میں آ جائے روداد نویسی تو اسے سلسلے وار تسلسل کے ساتھ مقام، دن، تاریخ، وقت اس طرح روداد میں ذکر کریں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، انٹرویو سے متعلق بورڈ کے امتحانات میں سوال پوچھا جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، انٹرویو یعنی مصاحبہ، انٹرویو یعنی باضابطہ ملاقات، کسی اخبار، رسالے یا ٹی وی کے نمائندے کا کسی سے مل کر سوال جواب کرنا انٹرویو کہلاتا ہے۔ انٹرویو یعنی ملاقات، بھیٹ، درشن۔ علمی، ادبی، تعلیمی، سماجی، سیاسی شعبوں میں یا روزمرہ زندگی میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی شخصیات کے کارنامے، تجربات، معلومات کو عام لوگوں تک پہنچانے کا انٹرویو بہترین وسیلہ ہے۔ انٹرویو لینا، انٹرویو دینا، انٹرویو کا مطالعہ کرنا، انٹرویو سننا اچھا لگتا ہے۔ طلبہ میں گفتگو کرنے اور بات چیت کو تحریر کرنے کی تخلیقی صلاحیت کو پروان چڑھانے کے لیے انٹرویو کی معلومات دی جا رہی ہے۔ انٹرویو کے دو حصے ہوتے ہیں۔ انٹرویو کے ڈیئر اسٹوڈنٹس دو حصے ہوتے ہیں، سوال نامے کی تیاری اور دوسرا انفرادی گفتگو۔ انٹرویو لینے سے پہلے آپ کو، انٹرویو لینے والے کو یہ تیاری کرنا پڑتی ہے، سوال نامہ تیار کرنا پڑتا ہے، سوالات تیار کرنا پڑتا ہے۔ جو سوالات ہمیں پوچھنا ہوتے ہیں ان سوالات کی فہرست، سوالات ہمیں پہلے ہی تیار کر کے رکھنا پڑتا ہے، ساتھ لے جانا پڑتا ہے۔ اور انفرادی گفتگو میں ہم ان سے کیا گفتگو کریں گے اس کی ہمیں تیاری رکھنا پڑتی ہے۔ چنانچہ انٹرویو کے دو حصے ہوتے ہیں، ہمیں ان دو حصوں کی تیاری کر کے انٹرویو لینے والے کے پاس جانا پڑتا ہے، پہلے ہی تیاری کر کے ہمیں جانا پڑتا ہے۔ انٹرویو کے دو حصے، سوال نامے کی تیاری، انفرادی گفتگو، انفرادی ملاقات۔ ہمیں اس تیاری سے موصوف کے پاس، جن کا ہم انٹرویو لینے کے لیے جا رہے ہیں، تیاری کے ساتھ ہمیں جانا پڑتا ہے۔
मुलाकात से कबल तय करें। डियर स्टूडेंट्स, मुलाकात के लिए जाने से पहले कुछ बातें तय कर लेना ज़रूरी होता है, जैसे साबिका मालूमात यानी पहली मालूमात दौरान इंटरव्यू क्या साबिका मालूमात क्या होंगी, पहली मालूमात क्या होंगी, कौन सी पहली मालूमात से मुतालिक बातचीत की जाएगी, मुलाकात का मकसद, साबिका मालूमात के बाद मुलाकात का मकसद क्या है, किस वजह से मुलाकात की ज़रूरत पड़ी है, किस वजह से मुलाकात की जा रही है, किस मकसद के तहत मुलाकात की जा रही है, मुलाकात का मौजू क्या है, अजीम कामयाबी हो सकती है मुलाकात का मौजू, बड़ी जीत हो सकती है, हादसा वाक़या, ये मुलाकात का मौजू हो सकता है। मुलाकात के लिए अहम नुकात, इख्तिसार से काम ले, मुलाकात मुख्तसर होना चाहिए, मुलाकात में इख्तिसार से काम लेना चाहिए, इख्तिसार से काम लें, मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल करें, दौरान गुफ्तगू सवाल जवाब के दौरान मुनासिब अल्फाजों का इस्तेमाल करना चाहिए। गुफ्तगू में तसन्नो डियर स्टूडेंट्स, तसन्नो यानी दिखावा बनावट, गुफ्तगू में तसन्नो से परहेज करें, इस बात से परहेज करें कि कहीं दौरान गुफ्तगू बनावटी गुफ्तगू न हो जाए, इसलिए सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा पूछें, बनावटी बातों से गुरेज करें, परहेज करें, आसान जुबान में बातचीत करें, बातचीत आसान जुबान में करें ताकि सभी लोग बआसानी बातचीत को समझ सकें। मुखातिब का जिससे आप मुखातिब है, जिसका इंटरव्यू ले रहे हैं, मुखातिब का अदब व एहतराम मलहूज रखें, जिससे आप मुखातिब हो रहे हैं, जिसका इंटरव्यू ले रहे हैं, उसके अदब व एहतराम का लिहाज रखें। ये मुलाकात से कबल तय करें और मुलाकात के लिए अहम नुकात ये अच्छी तरह समझना निहायत ज़रूरी है। इंटरव्यू का नमूना, नशे की लानत समाज और माशरे को खोखला कर रही है। नौजवान और तलबा भी अनजाने में तंबाकू नोशी, सिगरेट नोशी करने लगे हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये लानत उन्हें नशे में मुब्तला कर देती है। इस लानत को ख़त्म करने के लिए नौजवानों ने नशे से पाक शहर मुहिम शुरू की। इस ज़िम्न में एक तालिब इल्म का मुहिम के कन्वीनर से इंटरव्यू। नए साल के मौके पर महाराष्ट्र नशे से पाक इस अज़्म व इरादे के साथ नौजवान मैदान अमल में मुतहर्रिक हो चुके हैं। अवामी बेदारी और लोगों में नशे से मुतालिक मालूमात पहुँचाने के लिए हमने मुहिम के कन्वीनर डॉक्टर खलीक नियाजी से मुलाकात की। उनसे लिए गए इंटरव्यू के चंद इक़्तिबासात मुलाहिज़ा फरमाइए। मुलाकाती: अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, नशे से पाक शहर मुहिम शुरू करने के मकसद पर रोशनी डालिए। डॉक्टर: 25 साल मेडिकल प्रैक्टिस के दौरान बहुत सारे सरपरस्त और नौजवान मतब में आते रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, मतब यानी दवाखाना, मतब में आते रहे हैं, लेकिन गुज़िश्ता चंद सालों से तंबाकू नोशी
خاص طور پر گٹکا کھانے کی وجہ سے منہ کی مختلف بیماریوں میں مبتلا مریضوں کی تعداد بڑھ گئی ہے۔ کم عمری ہی میں اس طرح کی بیماری میں مبتلا مریضوں کو دیکھ کر میں بے چین ہو جاتا تھا، اس لیے میں نے کالج کے طلباء کی مدد سے اس مہم کو شروع کیا ہے۔ ملاقاتی آج گلی گلی، چوک چوراہے اور نکڑ پر گٹکا، تمباکو فروخت ہو رہا ہے۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ ہم کامیاب ہوں گے؟ ڈاکٹر: امید پر دنیا قائم ہے۔ ہم نے نوجوانوں کو اکٹھا کیا ہے، نکڑ ناٹک، شارٹ فلم، پوسٹرز وغیرہ کے ذریعے لوگوں کو بتائیں گے کہ اس کے کیا نقصانات ہیں۔ جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں ان کی اجازت سے ان کے فوٹو اور ویڈیوز لوگوں کو دکھائیں گے تاکہ لوگ محتاط ہو جائیں۔ ملاقاتی: یعنی آپ خوف پیدا کرنا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر: نہیں، بالکل نہیں، ہم صرف اس کے مضر اثرات سے لوگوں کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں۔ ملاقاتی: ڈاکٹر صاحب، میں یہ جانتا ہوں کہ لوگ اس بری لت کا شکار کیسے ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر: اچھا سوال ہے۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ کچھ لوگ والدین اور دوستوں کو ایسی چیزیں استعمال کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو وہ انہیں شوقیہ استعمال کرنے لگتے ہیں۔ آہستہ آہستہ شوق عادت اور عادت ضرورت بن جاتی ہے۔ کچھ لوگ مایوسی، ذہنی تناؤ میں اس کا استعمال کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس سے راحت ملتی ہے۔ افسوس، غریب اور مزدور پیشہ افراد اس کا زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ ملاقاتی: اس لعنت کے شکار لوگوں کی صحبت اور برتاؤ پر کیا اثر ہوتا ہے؟ ڈاکٹر: نشے کے عادی افراد اس کے بغیر نہیں رہ پاتے۔ ان کی نیند کم ہو جاتی ہے، ہاتھ پاؤں میں کپکپاہٹ آ جاتی ہے، منہ میں چھالے آ جاتے ہیں، منہ کھلنا کم ہو جاتا ہے۔ یہ تو ظاہری اثرات ہیں۔ جسم کا اندرونی حصہ بھی آہستہ آہستہ کھوکھلا ہوتا جاتا ہے۔ ان سب کے علاوہ اس کے سماجی اور اخلاقی برتاؤ میں بھی منفی تبدیلیاں آنے لگتی ہیں۔ ملاقاتی: اتنے مضر اثرات کے بعد بھی لوگ اس لعنت کا شکار ہو رہے ہیں۔ آپ سماج، شہر اور خاص طور پر طلباء سے کیا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر: طلباء ہی ہمارے لیے امید کی کرن ہیں۔ وہ کالج، اسکول، کیمپس کے اطراف ایسی چیزوں کو فروخت نہ ہونے دیں۔ اس کے شکار طلباء کی ذہن سازی کریں۔ نشے سے پاک شہر مہم میں شریک ہو کر بیداری پیدا کریں۔ ملاقاتی: بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ایک اہم موضوع پر گفتگو کی، بیداری کے لیے پہل کی۔ ہم طلباء آپ کے ساتھ ہیں۔ ڈاکٹر: بہت شکریہ۔